السلام علیکم، آئی ایم سرود گیلانی اور یہاں آج میں آئی ہوں شرمین خان میموریل فاؤنڈیشن پہ. دس از اے نان پروفٹ فاؤنڈیشن جو مور دین 1200 بچوں کو فری ایجوکیشن دیتی ہے، کوالٹی ایجوکیشن دیتی ہے. آج جب میں یہاں آئی، یہ سب کتابی باتیں نہیں ہیں، کیونکہ جب میں یہاں آئی مجھے سمجھ آیا، نظر آیا اور مجھے دکھائی دیا کہ اٹس لائک اینی ادر اسکول. ٹیبس پہ، ٹیبلٹس پہ بچے پڑھ رہے تھے. ایک سسٹم تھا، ایک طریقہ تھا، جو فرنیچر تھا، جو سیٹ اپ تھا، جو لائبریری میں بکس تھیں، جو بچوں کی انگریزی بولنے کی وکیبلری تھی، اٹ واز آؤٹ اسٹینڈنگ. لائک آئی کین ناٹ ٹیل یو ہاؤ پراؤڈ آئی ایم ٹو کم ہیئر ٹو سی دس فیسلٹی اینڈ ٹو سی آل دس امیزنگ ورک ڈن بائی دیز پیپل. ان کو آپ کے فنڈس کی، آپ کے ٹائم کی، آپ کے ایفرٹ کی ضرورت ہے. پلیز جو بھی ان تینوں چیزوں میں سے آپ کے پاس اویلیبل چیزیں ہیں، چاہے وہ پیسے ہیں، ٹائم ہے، ایفرٹ ہے، یہاں پہ آ کے آپ لیکچرز دے سکتے ہیں، یہاں پہ آ کے پودے لگا سکتے ہیں، یہاں پہ آ کے فرنچ فری لنچ باکسز، فری یونیفارمز، فری کتابیں آپ لوگ پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو پلیز پاکستان میں ہر بچے کا حق ہے کہ اس کو امیزنگ کوالٹی ایجوکیشن ملے. تو وہ حق اگر گورنمنٹ پورا نہیں کرتی تو وہ رسپانسبلٹی آپ کی اور میری ہوتی ہے. پلیز آئیے اس فاؤنڈیشن کو، اسکول کو ہیلپ کیجیے اور ڈونیٹ کیجیے.